تري يدول ميتا تلك غوغا بها پر دنانك 22 نومبر جو پہنچ صوفی ملا تري يدول ميتا تلك غوغا بها پر دنانك 22 نومبر جو پہنچ صوفی ملا جو اس کے حق جو اس کے حق نکی تو وہ تو گوگا لڑکا بول اٹھا جو اس کے حق نکی تو وہ تو گوگا لڑکا بول اٹھا مچی پھرے خل بلی بلی